الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے, آباد ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے, آباد رکھے, اور اسی طرح سے آپ لوگ میری ویڈیوز دیکھتے رہیں, لائک کرتے رہیں, اور کمنٹ کرنا تو آپ لوگ اکثر بھول ہی جاتے ہیں. چلیں, خیر کیا کہہ سکتے ہیں. آج آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ میں آپ لوگوں کو کس کے گھر میں لے کے گھس گئی ہوں. گھبرانا نہیں ہے, پریشان نہیں ہونا. میں آپ لوگوں کو آج ایک ہاؤس ٹور کرا رہی ہوں. مجھے یہ گھر بہت پیارا لگا, اچھا لگا مجھے, کیونکہ یہاں پہ جو کام تھا وڈن ورک اور سیلنگ, وہ بہت زیادہ مجھے اچھی لگی. بہت ہی زیادہ محبت سے اور دل سے اس گھر کو بنایا گیا ہے, تو میں نے سوچا کیوں نہ اس محبت کو آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے. آپ لوگ پورا ہاؤس ٹور کریں اور مجھے کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ آپ کو اس گھر میں سب سے اچھا کیا لگا. ابھی اس کی بہت ساری چیزیں ہیں جو رہتی ہیں, ابھی بہت سارا ورک رہتا ہے, لیکن مجھ سے انتظار نہیں ہوا کہ میں آپ لوگوں کو اس کا وزٹ کرا دوں. تو آپ لوگ مجھے بتائیے گا آپ کو یہاں پہ سب سے زیادہ اچھی کون سی چیز لگی اور کیسا لگا آپ کو یہ ہاؤس ٹور. اور میرے ساتھ دیکھتے رہیے پورا ہاؤس ٹور, میں آپ لوگوں کو سارا دکھاتی ہوں. اس کے واش روم بہت بڑے بڑے بنے ہوئے ہیں, اس میں یہ جو ایریا بنا ہوا ہے کبرڈ والا وہ بھی بہت اچھا تھا. لیکن آپ لوگ پورا ہاؤس ٹور کیجئے اور پھر مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, وہ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں. بس اتنا ہی بہت ہے.